ڈی جی ایل ڈی اے امنہ عمران اور ایم ڈی واسا سید زاہد عزیز کے احکامات، ٹرینوں کی ڈی سلٹنگ مہم 20ویں روز میں داخل، واسا انتظامیہ نے کینٹ ٹرین کی ڈی سلٹنگ بھی شروع کر دی، کینٹ ٹرین سے بھی سالڈ ویسٹ نکالا جا رہا ہے، ایکسن عزیز بھٹی ٹاؤن سلمان نثار نے صفائی عمل کا جائزہ لیا، ایل او ایس نالے اور گلبرگ ڈرین کے بعد کینٹ ڈرین کی بھی ڈی سلٹنگ کا عمل جاری ہے، کیمرہ ٹیم کے ہمراہ شیخ زین العابدین، لاہور نیوز۔